आसिम साहब, ज़रा थोड़ा सा हमें समझाइएगा कि एक तो आपको मुबारक हो, बल्कि कौम को मुबारक हो कि जनाब छठा जहाज़ भी आप लोगों ने कंफर्म कर दिया कि जनाब वो भी आप लोगों ने हिट किया, वो भी गिराया आप लोगों ने। और आप लोग इंतज़ार कर रहे थे, अकॉर्डिंग टू द एयर चीफ, हमारे पाकिस्तान के एयर चीफ जो है वो उस वक्त तक कोई चीज़ सामने लेकर नहीं आते जब वो 100% श्योर ना हो। सो इसलिए छठे जहाज़ की कंफर्मेशन चेक करके, काउंटर चेक करके फिर आप लोगों ने सामने लोगों के लेके आए हैं कि छठा जहाज़ भी आपने इंडिया का गिराया था। मैं ज़रा जानना चाहूँगा कि व्हाट एग्जैक्टली हैपेंड ऑन दैट वेरी डे जहाँ पे आपने राफेल जैसे जहाज़ को हिट किया, 3 जहाज़ गिराए, और दुनिया जो है उसने कभी पहले ये नहीं देखा था कि जनाब कोई राफेल तैयारा जो है वो हिट हुआ हो और गिरा हो। सो क्या हुआ क्या था उस दिन जी? अस्सलाम वालेकुम जी, एंड थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी ऑन योर प्रोग्राम। पहले तो आपने जो छठे जहाज़ की बात की जी, मैं शॉर्टली उसका बता दूं कि आई वुड लाइक टू कॉन्ग्रेचुलेट द पायलट जिसने ये जहाज़ गिराया, और फिर पाकिस्तान एयरफोर्स को जिसने बड़े तहम्मुल मजाजी का मुजाहरा करते हुए जहाज़ को क्लेम नहीं किया जब तक वो कंफर्म नहीं हो गया। और जिस तरह आपने कहा कि हमारी चीफ की पॉलिसी है कि वी विल नॉट क्लेम एनी एयरक्राफ्ट अनटिल अनलेस इट हैज़ बीन कंफर्म। बाकी जी अब आ जाते हैं कि जी व्हाट हैपेंड ऑन द नाइट ऑफ 6 of 7। ये इसके अंदर 2-3 चीज़ें जो हैं वो वी शुड कीप इन माइंड। पहली चीज़ ये है कि जी इंडिया में और पाकिस्तान में कभी भी ऐसी जंग नहीं हुई जहाँ पे हमारी टोटल BVR फाइट हो। BVR फाइट इज़ बियॉन्ड विजुअल रेंज फाइट। जब आप दूसरे पे मिसाइल दाग देते हैं बगैर देखे हुए, और मिसाइल्स की रेंजेज जब 150 किलोमीटर से ज़्यादा हों तो ये BVR के ज़िम्रे में आता है। और फिर दूसरी बात ये कि ये जो सारी लड़ाई लड़ी गई ये हमारी अपनी टेरिटरी में रहते लड़ी गई और उनके जहाज़ों ने अपनी टेरिटरी में रहते हुए लड़ी। सो द बाउंड्री वाज नेवर वायलेटेड। और जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है इसमें वो ये थी कि ये रात के वक्त सारी फाइट हुई। तो आप अंदाज़ा लगाइए कि तकरीबन 120-25 जहाज़ एक दूसरे के साथ जो है वो गुथा हुए हैं, और वो जो है अपनी अपनी टेरिटरी में हैं और BVR मिसाइल को एम्प्लॉय करने के लिए अपनी अपॉर्चुनिटी को देख रहे हैं। और इसके अंदर ऑब्वियसली क्योंकि पाकिस्तान के पास J-10 है और J-10 पे PL-15 मिसाइल लगा हुआ है। PL-15 मिसाइल की रेंज जो है राफेल के मिसाइल मीटियोर से ज़्यादा है, और उसका जो डिसएडवांटेज हुआ वो इनको अब हुआ जिस वक्त जब ये सारा कुछ हुआ तो पाकिस्तान ने उनके ऊपर पहले मिसाइल दाग दिए इससे पहले कि वो कुछ कर सकते। और ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज था पाकिस्तान एयरफोर्स को, और फिर उनकी स्किल का और उनकी पायलट एबिलिटी का कि उन्होंने एक तो 6 जहाज़ गिराए और फिर उसके बाद एक्सट्रिकेट करके आगे बगैर किसी नुकसान उठाए। ये बहुत बड़ी बात थी क्योंकि एक ये बहुत ही इंटेंस बैटल थी एयर कॉम्बैट की, जिसके अंदर हमने दुश्मन को नुकसान भी पहुँचाया और उसके बाद एट द एंड ऑफ द डे वी केम अप विद द हेड हाई कि हमारा कोई नुकसान नहीं हुआ। तो ये एक ऐसी बैटल है जो कि प्रॉब्ली कॉपी बुक होगी फॉर द जनरेशंस टू कम एंड सी। और मेरा नहीं ख्याल कि वर्ल्ड वॉर के बाद, वर्ल्ड वॉर 2 के बाद कोई ऐसी इतनी बड़ी एयर बैटल हुई हो जिसके अंदर 150 जहाज़ आपस में लड़े हों, BVR भी हों, अपनी टेरिटरी में भी रह के लड़े हों, और वो भी रात को। अच्छा, एक चीज़ और समझाइएगा हमें। आपने कहा कि जनाब किसी ने भी टेरिटरी जो है या एयर स्पेस जो है वो वायलेट नहीं की, ना इंडिया ने की ना पाकिस्तान ने की। और लेकिन मैं ये जानना चाहूँगा कि हम लोगों ने जो उनकी जो स्ट्रिप्स थी या उनके बेसिस थे उनको भी हिट किया, और अगर किया तो उसके अंदर उनके जहाज़ मौजूद थे हैंगर्स में, या उन्होंने किसी सेफ साइड पे उनको जनाब पुश कर दिया था, या व्हाट एग्जैक्टली हैपेंड ओवर देयर जी ऑन द बेसिस, इंडियन बेसिस? जी देखिए, ये जो आप बेसिस की बात कर रहे हैं ये हमारा फेज़ 2 था 10 तारीख को जो हमने अटैक किया, और जिस रिस्पांस की हम बात कर रहे थे कि जी दिस रिस्पांस विल बी प्यूनिटिव। उसके अंदर अगेन आई वुड लाइक टू टेल यू कि पाकिस्तान एयरफोर्स ने एक बड़ा मैसिव ऑपरेशन किया इन सिंक विद द आर्मी, जिन्होंने मिसाइल दागे और फिर उन्होंने आर्टिलरी का फायर किया अक्रॉस दी बॉर्डर एंड दी LOC। इसके अंदर जो सबसे बड़ी चीज़ ज़हन में रखने के लिए है कि जी हमने वी हैड गेन्ड एयर सुपरियॉरिटी, और इंडिया का कोई जहाज़ जो है ना
وہ بارڈر سے 300 کلومیٹر کے نزدیک نہیں آیا. دے ور فلائنگ ود ان دیئر اون ٹیریٹری. اور اس میں جو پاکستان ایئر فورس نے ان کو نقصان پہنچایا وہ تھا وی اٹیک 34 ٹارگیٹس. ان 34 ٹارگیٹس میں کو جب ہم نے اٹیک کیا اس کے اندر 14 ایئر فیلڈس تھیں اور اس کے علاوہ اور دیگر بہت سارے ٹارگیٹس تھے. اور aim was to be very punitive and it was an attack against their ground facilities. اس کے وہاں پہ جو ان کے ایسٹس تھے ان ساروں کے اگینسٹ ہوا. یہ جو چیز آپ پوچھیں کہ جی جہازوں کا گراؤنڈ پہ کتنا نقصان ہوا، یہ تو ابھی جو بیٹل ڈیمیج اسسمنٹ جو ہے دیٹ از ان پروگریس. یہ اسی وقت پتہ چلے گا. وی آر ناٹ لائک انڈینس کہ وی ول کلیم کہ ہم نے یہ کر دیا ہم نے وہ کر دیا. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ایئر فورس کی پالیسی ہے کہ ہم صرف وہ چیز کلیم کرتے ہیں جو کہ ہم کرتے ہیں. اور اس کا جو جواب جو ہے ود دی پیسج آف ٹائم ہمیں مل جائے گا. لیکن یہ میں آپ کو وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ کافی زیادہ نقصان ہوا انڈینس کا، جس کے اندر ان کے S-400 بھی ٹارگیٹ کیے گئے. ان کی 2 سائٹس تھیں برامس میسائل کی، وہ اٹیک کی گئیں. اس کے علاوہ بہت سارے ٹارگیٹس ہیں جن کو اٹیک کیا گیا. ناٹ اونلی دس، پاکستان ایئر فورس اٹیک دیم ان دی سائبر ڈومین. یہ ایک بہت بڑی وکٹری تھی. 70% آف انڈیا وینٹ ان ٹو ڈارکنیس. ان کی جو ایئر فورس کی جو سائبر فیسلٹیز تھیں دے وینٹ آف لائن. ان کے کافی سارے جو تھے موبائل نیٹ ورکس اور کمیونیکیشن نیٹ ورکس دے وینٹ آف دا لائن. اور ان کی کافی ساری امپورٹنٹ آرگنائزیشنس کی جو سائٹس تھیں وہ بھی جو تھیں ناکارہ بنا دی گئی تھیں. اور پھر اس کے علاوہ ہمارا جو ڈومین تھا EW کا، EW میں بھی ہم نے بہت اچھا پرفارم کیا ڈیورنگ دی آپریشن اینڈ سبسیکوینٹلی. اینڈ دین اینٹی ڈرون آپریشنس، کیونکہ آپ نے دیکھا کہ جب وہ 6 اور 7 کے بعد انڈین ایئر فورس نکارہ بنا دی گئی تو دے ور ناٹ ڈیئرنگ ٹو کم اکراس دا بارڈر. بیکاز دے ور ناٹ ڈیئرنگ ٹو کم اکراس دا بارڈر، ان کے پاس چوائس کیا رہ جاتی تھی؟ ٹو یوز دیئر ڈرونز. دے یوز دیئر ڈرونز. اور وہ بھی آپ دیکھیں جی کلوز ٹو 100 ڈرونز ور ڈاؤن بائی دی پاکستانی سائڈ. یہ کائنیٹکلی بھی گرائے اور نان کائنیٹک طریقوں سے بھی گرائے گئے. مین چیز یہ ہے کہ جی ہمارے پاس اینٹی ڈرون سسٹم ہے جو کہ کائنیٹکلی ایڈریس کرتا ہے ٹارگیٹس کو اور ان کو شوٹ ڈاؤن کرتا ہے. اور ہمارے پاس نان کائنیٹک مینس بھی ہیں اور وہ بھی ایک ہماری بہت بڑی کامیابی تھی. سو آل ان آل اٹ واز اے ویری میسو آپریشن وچ واز لانچ اگینسٹ دی انڈینس. اور اس کا جو ہے ابھی تو جو وقت گزر رہا ہے ان کو اس کی تکلیف ہو رہی ہے اور جب پتہ چل رہا ہے کہ جی کیا کیا نقصان ہوا ہے. اور آبویسلی ہماری بھی اسیسمنٹ از ان پلیس اور انشاءاللہ تعالیٰ اور بھی چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئیں گی ود دی پیسج آف ٹائم. اچھا ایئر مارشل صاحب ایک چیز سمجھائیے گا ہمیں، کیونکہ یہ ڈرونز کے بارے میں سب جاننا چاہیں گے، ہم لوگ بھی جاننا چاہیں گے، ہمیں ایجوکیٹ کریں اس پہ کہ کیا مینز ہوتے ہیں. کہ اس میں کینیٹک اور نان کینیٹک مینز کی بات کی آپ نے کہ ڈرون کو گرانے کے مینز ہوتے ہیں. سو ایٹ دا ویری فرسٹ پلیس اس کے کیا 3 طریقوں سے اس کو گرایا جا سکتا ہے ڈرون کو، یا کیسے گرایا جا سکتا ہے، یا کیا ڈرون کو کیسے ہم لوگ گرا سکتے ہیں؟ اس کو آنے دیتے ہیں یا وہ خود ڈائی ڈاؤن کر جاتا ہے یا اس کو ہٹ کیا جاتا ہے، یا وہ آتے ہیں یہاں پہ ڈرونز کی اس لیے آتے ہیں کہ ہماری جناب پلیسمنٹس جو ہوئی ہیں، ڈپلائمنٹس جو ہوئی ہیں، چاہے وہ جہازوں کی ہوں چاہے وہ میزائلس کی ہوں، وہ ساری ٹریک کرنے کے لیے آتے ہیں اور ان کو آنے دیا گیا اور اس کے بعد انہیں ہٹ کیا گیا. کیا واٹ ہیپن جی، وہ ذرا تھوڑا سا ایکسپلین کر دیجئے. دیکھیں جی جب کوئی ایریل انٹروژن ہوتی ہے تو اس کا بیسک اصول یہ ہوتا ہے کہ جتنا دور آپ اس کو انٹرسیپٹ کر سکتے ہیں، یعنی کہ جو ہی وہ بارڈر کے اوپر آئے تو آپ اس کو بفور اٹ پینیٹریٹس انٹو یور ٹیریٹری، جو ہی وہ ٹیریٹری کے اندر آئے گا آپ اس کو مار دیتے ہیں. یہ بیسک کائنیٹک اصول تو یہ ہے. اور پھر نان کائنیٹک اصول یہ ہے کہ آپ اس کے اندر جب نان کائنیٹک میز استعمال کرتے ہیں تو اس کے اندر آپ اس کے جو سسٹمز ہوتے ہیں، اس کے جو ڈیٹا لنکس ہوتے ہیں، آپ ان کو ڈسیبل کر دیتے ہیں تاکہ وہ جو پیچھے سے گائیڈنس اس کو مل رہی ہے وہ نہ مل سکے، یا جو اس کی اپنی جو سسٹم آن بورڈ ہیں ان کے اندر ایرر انڈیوس کر دیا جاتا ہے تاکہ وہ ایکوریسی سے وہاں نہ جا سکے اور جو اس کو کمانڈ دی جا رہی ہے وہ پوری نہ کر سکے. سو دیز آر بیسکلی 2 تھنگس. ایک تو آپ اس کی جو کائنیٹکلی جو فزیکلی اس کو شوٹ ڈاؤن کرتے ہیں،
دوسری چیز یہ ہے کہ آپ ایررز انڈیوس کرتے ہیں سسٹم کے اندر، جو پیچھے سے اس کا لنک یا ٹوٹ جائے یا اس کے اندر جو بھی اگر ایٹونومس موڈ کے اوپر وہ آ رہا ہے اور خود کار طریقے سے وہ اپنا ٹارگٹ ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا ہے تو اس میں بھی ایرر انڈیوس کر دیا جائے. سو یہ دو مین چیزیں ہیں ٹو ایڈریس دی اٹیک بائی دی ڈرونز. اور پھر یہ والے بھی آپ کو خوشی ہوگی جان کے کہ ہمارے پاس اپنے سسٹمز ہیں، ہماری آرمی ایئر ڈیفنس کے پاس بھی اور ہماری ایئر فورس کی ایئر ڈیفنس کے پاس بھی یہ سسٹمز ہیں جس سے ہم ڈرونز کو جو ہے یہ جیم بھی کر سکتے ہیں اور ان کو شوٹ ڈاؤن بھی کر سکتے ہیں. اور اگر اس میں سے کوئی انٹرسیپٹ نہیں ہوتا تو وہ آبویسلی پھر اس کے بعد جب وہ جو ٹرمینل ڈیفنسز ہوتی ہیں وہ پھر ان کی رسپانسبلٹی بن جاتی ہے کہ جب وہ ٹارگٹ کے اوپر یا کسی امپورٹنٹ جگہ کے اوپر آتا ہے تو وہ اس کو کائنیٹک مین سے گرا دیتے ہیں.